पाक फौज के नाम से चलने वाले जाली अकाउंट्स पकड़े गए। मेजर जनरल फैसल मुश्ताक और मेजर जनरल असगर के हैंडल से चलाए जाने वाले अकाउंट्स फेक निकले हैं। जाली अकाउंट्स चलाने वालों का ताल्लुक एक सियासी जमात से है। पाक फौज के सीनियर ऑफिसर्स के जाली अकाउंट से खास सियासी बयानिया बनाया जा रहा था। तासुर ये दिया जा रहा था कि फौज के अंदर से किसी एक खास जमात की हिमायत की जा रही है। पीटीए ने दोनों अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया। जाली अकाउंट्स चलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। जी हाँ, इस अहम खबर से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। पाक फौज के नाम से चलने वाले जाली अकाउंट्स पकड़े गए। मेजर जनरल फैसल मुश्ताक और मेजर जनरल असगर के हैंडल से चलाए जाने वाले अकाउंट्स फेक निकले। जाली अकाउंट्स चलाने वालों का ताल्लुक एक सियासी जमात से है। मजीद जान लेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मोहम्मद इमरान से। इमरान, बताइएगा, ये फेक अकाउंट्स बंद करवा दिए गए? जी बिल्कुल, गुज़श्ता एक माह से जो सोशल मीडिया के ऊपर खुसूसी तौर पे ट्विटर अकाउंट्स के हवाले से जो है वो एक कैंपेन जो है वो चल रही थी मुसल्लह अफवाज के डिफेम करने के हवाले से, और खुसूसी तौर पे मुसल्लह अफवाज की जो क़यादत है, प्रेसिडेंट लीडरशिप, उसको डिफेम करने के हवाले से जो है अकाउंट्स चल रहे थे। उसी सिलसिले में ये दो अकाउंट जो है वो आइडेंटिफाई किए गए थे, जिनमें मेजर जनरल फैसल मुश्ताक और मेजर जनरल असगर के हैंडल से ये अकाउंट जो है ट्विटर चलाए जा रहे थे। जाली अकाउंट चलाने वालों का ताल्लुक जो है वो एक सियासी जमात से है। ये बताया गया कि जब इनके हवाले से मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन की तो ये बात सामने आई कि एक सियासी जमात के साथ इनका ताल्लुक है, और ये सीनियर ऑफिसर्स के जाली अकाउंट से एक खास सियासी बयानिया जो है वो बनाया जा रहा था। और उसके साथ साथ इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये भी बात सामने आई कि इन अकाउंट्स की जिक्र ये तासुर दिया जा रहा था कि फौज के अंदर से किसी खास जमात की हिमायत की जा रही है। पीटीए ने दोनों अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया और इन जाली अकाउंट चलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। शुक्रिया मोहम्मद इमरान। दूसरी जानिब हुकूमत का तमाम लग्जरी आइटम की दरामद पर पाबंदी लगाने का फैसला। तमाम इंपोर्टेड गाड़ियों पर पाबंदी लगा दी गई। ये बताना है वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का। इंपोर्टेड मोबाइल फ़ोन पर भी पाबंदी लगा दी गई। मुल्क में इमरजेंसी सूरत हाल है, पाकिस्तानियों को कुर्बानी देना होगी। ये भी कहा कि इंपोर्टेड क्रॉकरी, डेकोरेशन आइटम्स, मेकअप, शैम्पू, टिश्यू पेपर की दरामद पर भी पाबंदी होगी। मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि साबिक हुकूमत ने IMF मुआहदे पर दस्तखत करके अवाम पर बोझ डाला। मुल्की कर्जा 25,000 अरब से 47,000 अरब रुपए तक पहुंचा दिया गया। इसी के पेश नज़र सख्त मुआशी फैसले लेने पर मजबूर हुए हैं। हुकूमत ने तमाम लग्जरी आइटम की दरामद पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया है और कहा है कि मुल्क में इमरजेंसी सूरत हाल है, पाकिस्तानियों को कुर्बानी देना होगी। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। लग्जरी आइटम्स हैं, वो नॉन एसेंशियल जिनको गैर ज़रूरी आइटम्स कहा जाता है, उसकी इंपोर्ट पर मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। और इसके अंदर फूड आइटम्स हैं, इसके अंदर तज़ीनो आराइश की तमाम चीज़ें मौजूद हैं, इसके अंदर तमाम इंपोर्टेड गाड़ियां बैन कर दी गई हैं। मोबाइल फ़ोन्स, होम अप्लायंसेस, ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। क्रॉकरी की तमाम आइटम्स बैन कर दी गई हैं और प्राइवेट वेपन्स जो है इंपोर्टेड वो बंद कर दिए गए हैं। शूज़ जो है वो भी कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है। जो शैंडलियर्स और लाइटनिंग के इक्विपमेंट्स हैं मुकम्मल तौर पर बैन कर दिए गए हैं। डेकोरेशन पीसेस, जो फूड आइटम्स में सॉसेस हैं, फ्रोज़न मीट है, फ्रूट्स हैं, वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं। सैनिटरी वेयर मुकम्मल तौर पर बंद। जो डोर्स एंड विंडो फ्रेम्स हैं मुकम्मल तौर पर इंपोर्ट जो है उसकी बंद कर दी गई है। कारपेट्स जो है मुकम्मल तौर पर, प्रिजर्व्ड और फ्रूट आइटम्स भी मुकम्मल तौर पर बैन कर दिए गए हैं। टिश्यू पेपर्स भी मुकम्मल तौर पर बैन कर दिए गए हैं। फर्नीचर और जितना ये मेकअप और शैम्पूज़ का आइटम है इंपोर्टेड, उसके ऊपर भी मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। जितनी कन्फेक्शनरी इंडस्ट्री में इंपोर्टेड चीज़ें इस्तेमाल होती हैं मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। लग्जरी मैट्रेसेस और स्लीपिंग बैग्स पे मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। फ्रूट आइटम्स में जैम्स और जेलीज भी इंक्लूडेड हैं। बाथरूम वेयर, टॉयलेटरीज, हीटर, ब्लोअर्स, सन ग्लासेस, किचन वेयर, एरिएटेड वाटर, फ्रोजन मीट, जूसेस, पास्ताज, आइसक्रीम, सिगरेट्स, शेविंग गुड्स, लग्जरी लेदर, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, सैलॉन आइटम्स, चॉकलेट्स, तमाम चीज़ों के ऊपर मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि हंगामी बुनियादों पर ये इक़दामात उठाए जा रहे हैं।
इंपोर्ट कम और एक्सपोर्ट बढ़ाने पर तवज्जो दी जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि इकनॉमिक प्लान के तहत पाकिस्तानियों को कुर्बानी देना होगी। सबसे आसान उनका ये कहना था, सबसे आसान तो ये था कि गुज़िश्ता हुकूमत की नालायकी का बोझ आवाम पर डाल दिया जाता, लेकिन हम आवाम को रिलीफ देने आए हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब सोते नहीं बल्कि मेहनत करते हैं। तो लग्जरी आइटम्स की दरामद पर पाबंदी से ज़र मुबादला किस हद तक बच सकता है और मईशत को किस कदर संभाला मिलेगा, ये भी जानेंगे हम अपने एक्सपर्ट से। लेकिन उससे पहले मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने जो ऐलान किया है उससे मुताल्लिक उनका कहना है कि फूड आइटम्स, फ्रोज़न मीट, इन तमाम अशिया पर जो कि गैर ज़रूरी हैं उनकी दरामद पर पाबंदी आयद की जा रही है। हमें ज्वाइन किया है माहिर मुआशियात डॉक्टर कैस असलम ने, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर कैस असलम साहब, ये बताइएगा कि जो इम्पोर्टेड अशिया की जो चीज़ें हैं उनको इंपोर्ट करने पर पाबंदी लगा दी गई है हुकूमत की जानिब से। आप समझते हैं कि गिरती मईशत को इससे कितना फ़ायदा होगा, कितना ये दुरुस्त फैसला है हुकूमत का? जी, मेरा ख्याल है खासा दुरुस्त फैसला है, क्योंकि ये लग्जरी आइटम जो थी वो बिला वजह हमारी जो प्रॉब्लम है रुपए में कर रही थी, और शायद अब स्टेबलाइज हो जाए डॉलर और रुपया किसी एक सतह पे। ये जल्दी कर देना चाहिए था ये फैसला। अब सिर्फ ये करना चाहिए कि जो बरामद करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, उन पे ड्यूटीज उड़ा दें ताकि ज्यादा से ज्यादा डॉलर कमाए जा सकें। अच्छा। और सोलर पैनल पे से की इंपोर्ट पे से ड्यूटी उड़ाएं ताकि लोग बिजली सोलर पैनल से बजाय तेल से पैदा करें और तेल पे की इंपोर्ट भी कम हो। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएगा, एक तो ये जो गैर ज़रूरी लग्जरी अशियाज़ हैं उन पर पाबंदी लगाई गई है उनकी दरामदात पर, इसके अलावा हुकूमत को इस वक्त मज़ीद किन इक़दामात की ज़रूरत है जिससे मईशत संभल सके फौरी तौर पर? देखिए, बात यह है कि जब बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त जो आपके एम्प्लॉयमेंट देती हैं इंडस्ट्रीज और जो एक्सपोर्ट कर सकती हैं इंडस्ट्रीज वैल्यू एडेड, उन पे से ड्यूटीज और टैक्सेस उड़ा दें, उनको मराते दें ताकि आपकी मईशत जो है उसके अंदर एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो, एक्सपोर्ट भी बढ़े। तो आपको स्किल एनहांसमेंट, सस्ती बिजली और एक्सपोर्ट पे और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे टैक्स उड़ाना पड़ेगा। ज़रूरी अशिया जो रोज़मर्रा के लोग खरीदते हैं उन पे से भी सेल्स टैक्स उड़ा दें ताकि चीज़ें सस्ती हों और गरीब आदमी को भी फ़ायदा हो और एक्सपोर्टर को भी फ़ायदा हो। ठीक है डॉक्टर कैस असलम साहब, ये भी फरमाइएगा कि हुकूमत ने लग्जरी आइटम्स की इंपोर्ट पर पाबंदी तो आयद की है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए क्या इक़दाम लेने चाहिए हुकूमत को, और कौन सी ऐसी मसनूआत हैं जिन पर हमें स्पेसिफिकली फोकस करने की ज़रूरत है? देखें, बात यह है कि हमारा मुल्क जो है उसमें जवाहरात की भी कानें हैं, संगे मरमर और ऑनेक्स की भी कानें हैं। इनको से वैल्यू एडिड करके अगर हम एक्सपोर्ट करें तो हमें बहुत ज़्यादा मुबादला आ सकता है। हमें अगर अपने यूथ को ट्रेन करके गल्फ के मुल्कों में भेजें तो अभी हमारे पाकिस्तानी हमें $3 बिलियन हर महीने भेज रहे हैं, तो हमें और पैसे आएंगे। हमें जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, कॉटेज इंडस्ट्रीज की, कारपेट हैं, पेंटिंग्स हैं, हमारे लॉयर्स और डॉक्टर्स की स्किल्स हैं जो इंटरनेट के थ्रू हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे हम डॉलर कमा सकते हैं। तो यहाँ स्किल्स बहुत हैं, सिर्फ हुकूमत की सपोर्ट चाहिए उनको। ठीक है, यानी कि डॉक्टर कैस असलम साहब, आपका बड़ा अहम नुक्ता है कि ना सिर्फ हम मसनूआत बल्कि सर्विसेज को भी एक्सपोर्ट करके ज़र मुबादला कमा सकते हैं। आपके वक्त का शुक्रिया। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि लग्जरी आइटम्स की दरामद पर पाबंदी से ज़र मुबादला बच जाएगा, हम किफ़ायत शारी पर अमल करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि माली तौर पर मजबूत लोगों को इस कोशिश में आगे बढ़ना चाहिए, कम मुराद याफ्ता लोगों को ये बोझ ना उठाना पड़े जो PTI हुकूमत ने उन पर डाला है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि लग्जरी आइटम्स की दरामद पर पाबंदी से ज़र मुबादला बच जाएगा, हम किफ़ायत शारी पर अमल करेंगे, माली तौर पर मजबूत लोगों को इस कोशिश में आगे बढ़ना चाहिए, कम मरात याफ्ता लोगों को ये बोझ ना उठाना पड़े जो PTI हुकूमत ने उन पर डाला।
اور مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں کہ ڈیڈ لائن اور الیکشن دینے کا اختیار ہمارے پاس ہے۔ عمران خان ڈیڈ لائن اور الیکشن کی رٹ لگانا بند کریں، جب ہم چاہیں گے تب الیکشن ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عوام ان کی کوئی بھی دھمکی قبول نہیں کریں گے۔ مریم اورنگزیب کا یہ کہنا ہے کہ ڈیڈ لائن اور الیکشن دینے کا اختیار ہمارے پاس ہے۔ عمران خان ڈیڈ لائن اور الیکشن کی رٹ لگانا بند کریں، جب ہم چاہیں گے تب الیکشن ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے یہ بھی کہا کہ عوام ان کی کوئی بھی دھمکی قبول نہیں کریں گے۔ وفاقی وزراء کی پریس کانفرنس جاری ہے، آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلیں گے۔ سرپرستی فرمائی ہے اور اب تک یہ 4 LNG کے لوڈز پورے جو جہاز ہوتے ہیں وہ ان کا انتظام کر چکے ہیں، اور وہ اس کے علاوہ ہیں جو ہر مہینے 7 لوڈز کا جو ہمارا طویل البنیاد معاہدہ ہے اس وقت قطر کے ساتھ، 5 کا معاہدہ مسلم لیگ نون نے کیا تھا، 2 کا معاہدہ پچھلی حکومت نے کیا تھا، تو اس کے علاوہ 4 لوڈز ہم خرید چکے ہیں۔ مصدق صاحب نے ہماری اس میں بہت معاونت کی ہے، اور اسی طرح 5 فرنس آئل کے جہاز جو ہیں وہ سینیٹر مصدق ملک نے شہباز شریف صاحب کی اجازت سے ہمیں فراہم کیے ہیں۔ تو ملک میں اس وقت ایندھن کی جو کمی کا بحران تھا وہ ہم نے حل کر لیا ہے۔ آج کی جو لوڈ شیڈنگ ہے اس کی وجہ جو ہمارا ایک بڑا کلیدی RLNG کا پلانٹ ہے حویلی بہادر شاہ کا، اس میں ہمیں ایک بحالی اور مرمت کے لیے بریک لینا پڑی ہے، جس کی وجہ سے آج بحران کچھ شدید تر ہوا۔ ہمیں یہ امید ہے کہ اگلے چند دنوں میں وہ بھی جب اس کی مرمت اور بحالی مکمل ہو جائے گی وہ دوبارہ آن لائن آ جائے گا۔ ہمیں ایک اور IPP جو کول بیسڈ ہے اس کی بھی ایک تکنیکی خرابی پیدا ہوئی ہے، اس کو بھی ہم ہنگامی بنیادوں پر اس وقت ایڈریس کر رہے ہیں۔ تو پوری وزارت توانائی، وزارت پیٹرولیم اور وزارت خزانہ کے تعاون سے ہم اس وقت مکمل طور پر کوشاں ہیں کہ اگلے آنے والے چند دنوں میں یہ جو ایک وقتی تعطل پیدا ہوا ہے بجلی کی پیداوار میں وہ دور ہو جائے گا، اور ہم پھر انتہائی محدود پیمانے پر جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ کریں گے۔ جو اب وہ مئی کے 12 دن جو ہیں جو زیرو لوڈ شیڈنگ کے تھے وہ شاید اب دوبارہ نہ آئیں۔ میں بڑی حقیقت پسندی سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ توانائی کی جو قیمتیں ہیں، ایندھن کی جو قیمتیں ہیں، ان میں بین الاقوامی طور پر کوئی کمی اس وقت تو متوقع نہیں ہے شارٹ ٹو میڈیم ٹرم میں، اگلے جو 5 سے 6 مہینے ہیں۔ تو یہ سچویشن ہم ریزالو کر رہے ہیں، اور اگر ہمیں اسی طرح ڈاکٹر مصدق ملک کی سرپرستی حاصل رہی تو ہم مزید RLNG کے پلانٹس جو ہیں لوڈز ہیں وہ بھی خریدیں گے، مزید فرنس آئل بھی خریدیں گے، تاکہ بجلی کی پیداوار جو ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کر کے ہم اپنی قوم کے لیے جو توانائی کی ضروریات ہیں وہ پوری کر سکیں۔ لیکن اس تمام میں ہمارے سامنے ایک اور بھی فوکس ہے جو آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں بجلی کی قیمت کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے، اور اس کی وجہ سے جو خسارہ پیدا ہوا ہے، اور آپ میں سے ماشاءاللہ بڑے سینئر جرنلسٹ یہاں موجود ہیں جو سرکولر ڈیٹ جو گردشی کر رہا ہے اس پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، تو اب وہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ جو آخری فگرز تھیں وہ 2460 میگا واٹ تک 2460 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے، جو کہ مسلم لیگ نون نے جب حکومت اپنی مکمل کی اس سے کوئی 250% زیادہ ہے۔ تو وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ IMF کی جو نیگوسیشن اس وقت جاری ہیں دوحہ میں، اس میں بھی وزارت توانائی کا ایک بڑا کلیدی رول ہے، اس لیے میں نے کل ایک اپنی تعارفی میٹنگ جو IMF کے کنٹری ہیڈ ہیں جو اس وقت دوحہ میں موجود ہیں ان سے کی تھی، اور اس پر ڈسکشن کی تھی کہ یہ جو وسیع البنیاد جمہوری حکومت جس کی قیادت جناب شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں وہ اس معاملے میں انتہائی سنجیدہ ہے۔ جو مطلوبہ مہارت ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے وہ بھی موجود ہے،
اور جو کوارڈینیشن چاہیے وزارت پیٹرولیم اور وزارت خزانہ کے ساتھ وہ بھی موجود ہے. ہم اپنی پوری توانائی اور پورے ولولے کے ساتھ کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے مالیاتی معاملات، پاکستان کی توانائی کے معاملات، ان میں ایک توازن اور تسلسل، میں پھر دوہرایا، ہمیں توازن اور تسلسل کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں تاکہ ایک پریڈکٹیبلٹی آئے پاکستان کی انرجی سپلائی میں بھی، اور ساتھ ہی جو ہمارے پبلک فائنانسز ہیں ان میں بھی بہتری آئے. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک. بہت شکریہ جی. میں آپ کے سامنے اس وجہ سے آج آپ کو تکلیف دی ہے کہ آج میں دوپہر میں کچھ پریس کانفرنسز دیکھ رہا تھا، تو وہ پریس کانفرنسز سننے کے بعد مجھے ایسا لگا کہ ہم کم از کم 2.5-3 سال سے حکومت میں ہیں. اس وجہ سے وہ تمام لوگ جو 4 سال تک حکومت میں رہے ہیں وہ آج ہمارے حکومت میں آنے کے 4 ہفتے یا 5 ہفتے کے بعد اپنے ہی وقت کی تمام جو کی ہوئی چیزیں ہیں ان پہ سوالات اٹھا رہے تھے. کوئی بھی چیز ٹھیک کرنے کے لیے آپ بتائیے 4 ہفتے، یعنی ہمیں اپنی منسٹری سنبھالے 2 ہفتے، غالباً 2 ہفتے ہوئے ہیں، 2.5 ہفتے ہوئے ہیں. تو وہ تمام کارکردگی جس کے ذمہ دار وہی وزیر تھے جو براجمان تھے ان وزارتوں پہ، آج سوالات پوچھ رہے تھے ایسے جیسے ہم 4 سال سے منسٹریز چلا رہے ہیں اور وہ اپوزیشن میں بیٹھے. تو خیر مجھے حیرت ہوئی، تو میں نے سوچا کہ آج آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں. تو میں آپ کو یاد کروانا چاہتا تھا وہ وقت 2013 کا جب اس ملک میں شہری علاقوں میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی اور دیہی علاقوں میں 16 سے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی. اور ہم نے پھر 2018 تک 11,000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی لگانے کے بعد لوڈ شیڈنگ 0 کر دی تھی. اور اس کے بعد آپ کو بتایا خرم دستگیر صاحب نے کہ صرف ایندھن نہ فراہم ہونے کی وجہ سے 8,000 8,900 مختلف دنوں میں مختلف نمبرز تھے، 9,000 میگا واٹ تک بجلی بند رہی ہے، جس میں بڑی جو اس کی وجہ تھی وہ ہمارے کارخانوں کو جس ایندھن کی ضرورت تھی وہ نہ ہونا سب سے بڑی وجہ تھی جس کی وجہ سے لوگوں کو لوڈ شیڈنگ ہوتی رہی. آپ کو میں کچھ ایگزامپلز دیتا ہوں. نومبر کے مہینے کے اندر ہمیں 400 MMCFD گیس چاہیے تھی. اب جن کو MMCFD نہیں پتا وہ چھوڑ دیں اس بات کو، 400 سمجھ لیجئے ہمیں چاہیے تھی، اور اس وقت 200 گیس کے یونٹ اور 260 خریدے گئے، 265 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس اس کا جواب نہیں ہے. دسمبر کے مہینے میں ہمیں ضرورت تھی 475 کی اور 250 255 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس جواب نہیں ہے. جنوری کے مہینے میں 510 MMCFD کی ہمیں ضرورت تھی اور 134 خریدے گئے. کتنی ضرورت تھی؟ 510 کی، خریدے کتنے گئے؟ 134. باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس جواب نہیں. فروری کے مہینے میں 350 چاہیے تھے MMCFD اور خریدے گئے 270-75. باقی کیوں نہیں یعنی کسی بات کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. اور آج وہی لوگ جن کی یہ ذمہ داری تھی یہیں یا کہیں بیٹھ کر آپ ہی لوگوں کو یہ بتا رہے تھے کہ ہم ذرا آپ کو 4 سال کی داستان سنائیں کہ اس وقت ملک میں جو ناکامیاں ہو رہی ہیں وہ ناکامیاں کیوں ہو رہی ہیں. تو بڑی حیرت ہوئی. آپ کو بتایا خرم صاحب نے کہ ہم نے اضافی خریدے ہیں کارگو، 4 خریدے ہیں، اضافی 3 اور خرید چکے ہیں جون کے لیے، یعنی 1200 MMCFD جس کی ہمیں ضرورت ہے مئی کے مہینے میں وہ بھی پوری طرح سے خریدے جا چکے ہیں، اور 1200 MMCFD جن کی ہمیں جون میں ضرورت ہے وہ بھی پوری طرح سے خریدے جا چکے ہیں. یعنی جتنی ہمیں LNG کی ضرورت ہے وہ تمام LNG ہم خرید چکے ہیں، لیکن مہنگی قیمت پر. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بھائی مہنگی قیمت پر کیوں خریدے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو $4 یا $5 کی LNG مل رہی تھی تو آپ نے نہیں خریدی. اب 25 22 25 $24 کی LNG مل رہی ہے جو لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے خریدنی پڑ رہی، مگر کوئی نہیں بتا سکتا کہ جب $4 یا $5 کی یا 6 کی یا 8 کی بک رہی تھی مارکیٹ میں LNG تو اس وقت کیوں نہیں خریدی. کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، ہم نے LNG خریدی نا، آج میں دیکھ رہا تھا جس ٹرمینل سے وہ LNG ہوتی ہے یہ مایا یعنی لیکوڈ فارم میں آتی ہے، پھر ہم اس کو گیس میں چینج کرتے ہیں،
اس کے لیے کارخانے لگائے جاتے ہیں جن کو LNG کی گیسیفیکیشن کے کارخانے کہے جاتے ہیں. ہمارے ایک ٹرمینل کے اوپر ہمارا معاہدہ یہ تھا کہ 41 سینٹ کے اوپر ہم ری گیسیفائی کروائیں گے، یا 42 سینٹ میں بھولتا ہوں، 41 یا 42 سینٹس پر ملین BTU ری گیسیفیکیشن کی قیمت تھی. ہمارے بھائیوں نے 94 سینٹ یعنی دگنی قیمت کے اوپر اسے ری گیس کے اوپر جہاں پہ ہم نے 40 سینٹ دینے تھے وہاں پہ تقریباً $1 دیا. کیوں دیا $1؟ کیوں وہاں پہ گیسیفائی نہیں کروایا؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. گردشی قرضوں کا آپ نے ذکر کیا کہ 1100 ارب کے قریب تھے 2018 میں، اب 2500 ہونے والے ہیں، 2640 ارب ہو چکے ہیں، یعنی 2.6 ٹریلین کے گردشی قرضے ہو چکے ہیں. کیوں ہو چکے ہیں؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. 1 روپے کی جب قدر کھوئی روپے نے تو ہمیں 4 ارب کا تب نقصان ہوا. 80 روپے ڈی ویلیویشن کی گئی، جس کے نتیجے میں ہمیں تقریباً 300 سے 400 ارب روپے کا بوجھ اٹھانا پڑا. یہ پالیسی کے ذریعے ڈی ویلیویشن کی گئی. یہ اسٹیٹ بینک کی بھی پالیسی تھی، وزارت خزانہ کی بھی پالیسی تھی. کیوں یہ پالیسی بنائی؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. جو ہمارے لاسز ہیں اس کی وجہ سے 100 ارب کا بوجھ غریبوں پہ پڑا. کلیکشن نہ ہونے کی وجہ سے 200 ارب کا بوجھ لوگوں کے اوپر پڑا. سوال پوچھیں یہ 600 ارب کا بوجھ غریبوں کے اوپر آپ نے کیوں ڈالا؟ کسی کے پاس جواب نہیں ہے. بجلی کی پیداواری جو قیمت تھی، جب ہم گئے ہیں ہمیں انہوں نے کیا کہا آپ کو یاد ہے؟ کہ ہم نے بڑے مہنگے کارخانے لگائے. یہی کہا جاتا تھا نا کہ انہوں نے بڑے مہنگے کارخانے لگائے. جب وہ مہنگے کارخانے 2018 میں لگ گئے تو بجلی کی قیمت تھی 9 روپے 60 پیسے پیداواری قیمت. اب بجلی کی پیداواری قیمت ہے 16 روپے 20 پیسے. یہ ہمارے مہنگے لگائے ہوئے کارخانوں کے زمانے میں 9 روپے 60 پیسے تھی. یہ 16 روپے سے بڑھ کے 16 روپے 20 پیسے. یعنی یہ کیسے ہو گئی؟ آپ نے تو تمام سستے کام کیے ہیں، مہنگے کام تو ہم کر کے گئے تھے. کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. 2018 میں جو ٹیرف آپ یعنی جو قیمت آپ ادا کرتے تھے، یہ تو میں نے آپ کو پیداواری قیمت بتائی، جو ٹیرف آپ دیتے تھے وہ 13 روپے سے کم تھا، 12 روپے 90 پیسے تھا یا 80 پیسے تھا یا کیا تھا. اب جون کے اندر وہ 20 روپے ہو جائے گا. سنا ہے جولائی کے اندر جو یہ کر چکے ہیں کارکردگی، اس کی بنیاد پہ 24-25 روپے ہو جائے گا. کیوں ہو جائے گا؟